الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم رجب کی آج یہ 22ویں تاریخ ہے رجب کے مہینے کے اعتبار سے اور رجب کی کچھ مخصوص تاریخوں کے اعتبار سے کچھ باتیں ہمارے معاشرے کے اندر وجود پائی ہوئی ہیں جس کا علماء کرام نے صحیح حل بتایا صحیح راستہ دکھایا کہ اس میں ہمیں کیا کرنا ہے آج انشاءاللہ ان دو باتوں کے بارے میں خاص طور پر عرض کروں گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جب حالات ایسے آئے کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ ایک بہت بڑا سہارا تھا بہت بڑا ساتھ تھا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا اور آپ کے چچا ابو طالب ان کا بھی بہت بڑا ساتھ تھا ان کا بھی انتقال ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف کا سفر کیا کہ شاید وہاں سے کچھ معاونین مجھے مل جائیں تو وہاں بھی سفر کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پریشانی مزید بڑھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے تو بہت غمگین تھے اس غم کے ازالے کے لیے ایک واقعہ پیش آیا جسے واقعہ معراج کہتے ہیں بعض علماء کہتے ہیں کہ جی یہ 10 ہجری میں ہوا تھا یعنی اس وقت میں ہوا تھا بعض کہتے ہیں جی 5 ہجری میں ہوا اور بعض کہتے ہیں ہجرت سے کچھ وقت پہلے ہوا کسی بھی وقت ہوا اور اس کے اندر جو مہینے کا تعین کیا جاتا ہے وہ عوام الناس میں مشہور ہے کہ وہ رجب المرجب کا مہینہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو معراج کا واقعہ پیش آیا وہ اس مہینے میں تھا اور اس مہینے کی 27 تاریخ کو تھا ایسا ہونا بالکل بھی درست نہیں ہے کہیں بھی یہ تاریخ کسی مستند حوالے سے نقل شدہ نہیں ہے کچھ لوگوں نے اس رات کی عبادت کو مخصوص کیا اور اس رات کی عبادت کو خاص قرب کا ذریعہ سمجھا اور اس بارے میں اور جس کے دن کا روزہ رکھنا شروع کر دیا اور اس کے بارے میں کچھ طرح طرح کی باتیں منقول کی تو جو کہ درست نہیں ہیں میں انشاءاللہ اس پہ بات کرتا ہوں لیکن اس سے پہلے سمجھ لیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے معراج کا سفر کروایا ہے معراج کے اندر 2 سفر ہیں اس کو ذرا سمجھیں ایک ہے سفر اسرا کا سفر اسرا ہے اور دوسرا ہے سفر معراج آپ صلی اللہ علیہ وسلم راتوں رات کعبۃ اللہ سے اڑے ہیں اور کعبۃ اللہ سے بیت المقدس پہنچے اور بیت المقدس میں تمام انبیاء کو نماز پڑھوائی اور تمام انبیاء کو نماز پڑھوانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم آسمانوں کی طرف گئے آپ حضرات نے علماء کرام سے بار بار اس واقعے کو سنا ہوا ہے موقع ہوا تو میں بھی انشاءاللہ اس کو کسی وقت میں ذکر کروں گا
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ دو سفر ہیں، ان میں سے ایک سفر کا انکار کفر ہے، یعنی کوئی بھی سفر کا انکار کرے گا تو وہ کفر ہوگا، جیسے کہ قرآن میں ہے کہ سبحان الذی اسرا بعبده، کہ ہم اپنے بندے کو لے کے، تو اسرا یعنی جو اسراء کا سفر ہے، یعنی رات کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکے سے بیت المقدس لے کر گئے، اور یہ اتنا مضبوط تھا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لائے تو مکہ سے بیت المقدس کا سفر تھا 2 مہینے کا، اور پھر آسمانوں کا سفر تو لامتناہی ہے، لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کفار کے سامنے اس کو پیش کیا تو سب سے پہلے ابو جہل نے یہ بات سنی اور کہنے لگا کہ راتوں رات آپ گئے اور راتوں رات واپس آ بھی گئے اور صبح یہاں ہمارے سامنے موجود بھی ہو، حالانکہ ایک طرف کا سفر 2 مہینے کا ہے، آپ رات رات میں آگئے، ایسا کیسا؟ اور پھر لوگوں کو بلوایا اور بتایا. جب قیصر روم نے ابو سفیان کو بلایا، جس وقت وہ مسلمان نہیں ہوئے تھے، تو ابو سفیان کہنے لگی کہ میں نے دیکھا میرے ہر سوال کے جواب میں قیصر روم وہ مثبت بات کر رہا ہے، یعنی ایسی بات کر رہا ہے جو کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں جا رہی ہے. یعنی اس نے جب سوال کیا قیصر روم نے کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان کیا ہے، تو انہوں نے بتایا کہ عالی خاندان ہے، تو کہا کہ انبیاء ہمیشہ بڑے خاندان کے ہوتے ہیں، عالی نسب کے ہوتے ہیں. پھر کہا کہ انبیاء پر ایمان لانے والے کون سے لوگ ہیں، کہا غریب لوگ ہیں، امیر عمراء بہت کم لے کے آتے ہیں، غریب لوگ ان کو قبول کر رہے ہیں. فرمایا کہ جب بھی حق کی دعوت چلی ہے تو عام طور پر نہیں، فرمایا نہیں کہنے لگا کہ عام طور پر حق کی جب بھی دعوت چلی ہے تو دعوت پر زیادہ تر غریب غربا لوگوں نے توجہ کی ہے، امیر لوگ جو کہ پیسے کے ساتھ چل رہے ہوتے ہیں ان کی نظر کثرت سے اسباب کے اوپر ہوتی ہے، اس وجہ سے وہ حق کی دعوت کو اتنی آسانی سے قبول نہیں کرتے اور نہ ہی اس کے اندر وہ اتنی دلچسپی رکھتے ہیں، اس لیے کہ ان کے مزاج میں احتیاج نہیں ہوتا. دین ہمیشہ اس شخص میں آتا ہے جس کے مزاج میں محتاجگی ہوتی ہے، یعنی جو اپنے مزاج میں محتاجگی رکھتا ہے، آپ دیکھتے ہیں ہمیشہ وہی شاخ جھکی ہوتی ہے جس پہ پھل ہوتا ہے، اکڑی ہوئی شاخ پہ پھل نہیں اگا کرتے، ہمیشہ پانی وہاں جمع ہوتا ہے، ہمیشہ پانی اس رخ پہ جاتا ہے جو زمین نشیبی ہوتی ہے، کبھی ڈھلوان یعنی اونچی زمین کے اوپر پانی نہیں چڑھتا. ایسے ہی دین اس شخص کے اندر آتا ہے جس کے مزاج میں محتاجگی ہوتی ہے، یعنی جو اپنے آپ کو محتاج سمجھتا ہے. یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کے پاس پیسہ نہیں ہوتا تو وہ منگتا اور فقیر ہوتا ہے تو دین اس کے مزاج میں نہیں، ہمیشہ دین اس شخص کے پاس آئے گا کہ جو اپنے اندر استغنا نہیں رکھے گا، مزاج مستغنی، مجھے کیا ضرورت ہے قرآن سننے کی، مجھے کیا ضرورت ہے حدیث سننے کی، مجھے کیا ضرورت ہے نصیحت سننے کی، نصیحت تو بڑی سنی ہے، زندگی بھر نصیحت سن لی، اب مجھے کیا ضرورت ہے؟ ارے جن پہ نصیحت نازل ہوتی تھی اللہ کہہ رہے ہیں ان کو نصیحت کی ضرورت ہے تو مجھے اور آپ کو کیا ضرورت نہیں ہوگی. تو نصیحت بھی ایک ضرورت ہے، ایسی دین بھی ایک ضرورت ہے، اور اسی شخص کے پاس آئے گا جس شخص کے مزاج میں دین کی طلب ہوگی. جس کے مزاج میں دین کی طلب نہیں وہ کبھی بھی آگے نہیں بڑھ سکتا. چنانچہ آپ سمجھ لیجئے کہ قیصر روم نے کہا کہ ادیان ہمیشہ ان لوگوں نے قبول کیے ہیں، کہ سچی دعوت ہمیشہ ان لوگوں نے قبول کی ہے کہ جو عام طور پہ غریب ہوئے، کہ ان کو مزاج میں احتیاج ہوتی ہے، جو امیر لوگ ہوتے ہیں عام طور پر ان کے مزاج میں احتیاج نہیں ہوتی، وہ جب مزاج میں احتیاج نہیں ہوتی تو وہ حکم مسلط کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کسی کو اپنا بڑا ماننے کی کوشش نہیں کرتے، جب نہیں مانتے تو پھر ایسے معاملات ہوتے ہیں، دین بھی ان سے دور ہوتا ہے. تو بہرحال یہ موضوع نہیں ہے، نہیں تو اس کے اوپر میں آپ کو کچھ اور باتیں بھی عرض کرتا. تو قیصر روم نے کہا کہ دین اسلام جو آگے بڑھ رہا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بالکل برحق اور صحیح دین ہے. پھر اور بھی کچھ سوال کیے تو ابو سفیان کہتے ہیں کہ میرے دل میں آیا کہ یہ ساری باتوں میں تو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی موافقت کرتے جا رہے ہیں، تو کوئی ایسی بات کرو کہ جس سے یہ شک میں مبتلا ہو جائے. چنانچہ قیصر روم کے سامنے ابو سفیان کہنے لگے کہ ایک بات ہمیں اس بندے کی سمجھ میں نہیں آتی. کبھی وہ کیا بات ہے؟ کہ وہ یہ بات ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ میں راتوں رات مسجد اقصا گیا، یعنی آپ کے اس بیت المقدس پہنچا. اصل میں قیصر روم نے قسم کھائی تھی کہ اگر میں نے روم نے فارس پر حملہ کیا اور کامیاب ہو گیا تو میں پیدل بیت المقدس جاؤں گا.
جب پیدل بیت المقدس وہ چلا ہے تو جب وہ پیدل بیت المقدس پہنچا ہے تو یہاں سے دحیہ قلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ خط لے کے بیت المقدس پہنچے ہیں, اور بیت المقدس پہنچنے کے بعد اس نے وہ خط قیصر روم کو سنایا, کہا یہ کون ہے جو میری ہی سلطنت میں رہتا ہے اور مجھے ہی مخاطب کر کے کہہ رہا ہے کہ میں اس کے پیروکار ہو جاؤں, یہ کون ہے ذرا بلاؤ, ہماری کتابیں پچھلی بھی ان کے بارے میں کہتی ہیں, ذرا بلاؤ کسی شخص کو جو وہاں کا رہنے والا ہو. چنانچہ ابو سفیان کو بلایا, تو یہ بیت المقدس تھا تو روم کا لیکن آیا بیت المقدس میں تھا, اور بیت المقدس میں کھڑے ہو کے یا وہاں کے دربار میں کھڑے ہو کے وہ یہ بات کر رہا تھا. تو ابو سفیان نے جب یہ کہا کہ ہمیں ایک بات سمجھ میں نہیں ہے کہ وہ آپ کے یہاں بیت المقدس آیا اور راتوں رات واپس چلے گئے, پتہ نہیں کیسے, یعنی چار مہینے کا سفر اس کا دعویٰ ہے کہ اس نے چار منٹ میں طے کر لیا, ہمیں یہ بات سمجھ میں نہیں آئی. تو کیسے روم پریشان ہو گیا نا, تو ایک شخص کھڑا ہوا جو کتابوں میں لکھا ہے کہ صاحب البیت یعنی بیت المقدس کا جو امام تھا وہ کھڑا ہوا اور کہنے لگا انی لعالم لیلتہا, میں اس رات کو جانتا ہوں وہ کون سی رات ہے, یہ جو بندہ بتا رہا ہے بالکل صحیح بتا رہا ہے, اس رات کے بارے میں مجھے بڑی اچھی شناخت ہے, میں اس رات کو کبھی بھول نہیں سکتا, ہماری کتابوں میں بھی لکھا تھا کہ ایک نبی آئے گا جس کو اللہ معراج کروائیں گے تو وہ بیت المقدس میں آئے گا اور بیت المقدس میں رات کو نماز پڑھائے گا اور پھر چلا جائے گا, اب رات کے وقت میں ہماری ڈیوٹی ہے کہ ہم نے دروازے اس کے بند کرنے, تو بہت بڑا دروازہ تھا تو ہم مل کے اس دروازے کو بند کرتے تھے, تو ہم جب بند کرنے لگے تو دروازہ بند ہی نہیں ہو رہا, بہت زور لگایا کہ دروازہ بند ہو ہی نہیں رہا, ہم نے ساری محنت کر کے تھک گئے اور لوگوں کو بھی بلایا, جب اور لوگوں کو بلایا تو اور لوگ بھی آئے لیکن زور لگایا دروازہ بند ہی نہیں ہوا, تو ہم بڑے پریشان ہوئے, تو میں نے کہا ایسا کرتا ہوں کہ میں اس دروازے کے پاس ہی بستر ڈال کے سو جاتا ہوں, اس لیے کہ بیت المقدس کے اندر امانتیں وغیرہ رکھی ہوئی تھی, میں یہیں ڈال کے سو جاتا ہوں صبح دیکھا جائے گا. جب صبح اٹھا ہوں تو صبح جب میں نے اکیلے نے دروازہ بند کیا تو بند ہو گیا, میں بڑا حیران ہوا پریشان ہوا, لیکن میں نے دیکھا کہ وہاں پر اونٹنی کے باندھنے کے بھی آثار تھے اور وہاں پہ قدموں کے چلنے کے بھی آثار تھے اور مسجد بیت المقدس کے اندر کچھ لوگ جمع ہوئے ہیں اس کے بھی آثار تھے نظر آتے, ایک بندہ بستر پہ سویا ہے اور اٹھ کے چلا گیا اور ایک بندہ بستر پر سویا نہیں ہے, تو بستر کے آثار بتا دیتے ہیں کہ کوئی بستر پر آیا تھا, کوئی بستر پہ لیٹا تھا, ایسے ہی کوئی بھی جگہ پہ کوئی شخص ہوتا ہے تو سمجھ میں آ جاتے ہیں یہاں پہ کوئی شخص آیا تھا, یہ حسیات سے تعلق رکھنے والی چیزیں آپ حضرات سمجھ سکتے ہیں. ہونے لگے کہ میں حیران تھا لیکن مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ اس رات میں کون آیا ہوگا, میں نے وہم سمجھ کے چھوڑ دیا, اب مجھے سمجھ میں آیا کہ وہ دروازہ کیوں بند نہیں ہو رہا تھا, وہ دروازے کے سامنے آنے کے آثار تھے, اونٹنی باندھنے کے آثار تھے, باقاعدہ روایتوں میں آتا ہے حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں پتھر کے اندر ایک سوراخ تھا, اس سوراخ کے اندر انگلی ماری اور اس کے اندر سے کچرا نکالا اور وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی براق باندھی ہے, اور بعض روایتوں میں کہ نہیں انگلی سے ایک پتھر میں سوراخ کیا اور پھر اس سوراخ سے براق باندھی ہے, تو کہنے لگا میں نے دیکھا کہ وہ سوراخ بھی کھلا ہوا ہے, اس سے مجھے سمجھ میں آیا یہ بندہ بالکل صحیح کہہ رہا ہے. تو لیلۃ المعراج بالکل اپنی جگہ درست ہے, اور مسلمان کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اس رات کی سعادت نصیب فرمائی ہے, اور اس رات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا دیدار کیا ہے. ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا فاوحى ربک, تمہارے پروردگار نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا اپنے قریب کیا کہ جیسے کہ دو کمانے آپس میں مل جاتی ہیں, دو کمانے جیسے دو انگلیاں ایسے آپس میں خلا ہو ایسے مل جاتی ہیں, ایسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فکان قاب قوسین, قوس بنائے دو انگلیوں کی اور دو انگلیوں کو آپس میں ملا رہے, فکان قاب قوسین او ادنا, یعنی اس سے بھی زیادہ قریب اللہ اور اللہ کے نبی ہوئے, یہ معراج اللہ نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نصیب فرمائی ہے. یہ ساری بات سنانے کا مقصد یہ تھا کہ ہمارا عقیدہ ہے, لیکن 27 رجب کو یہ معراج ہوئی تھی, ایسا کسی جگہ پر نہیں آیا, لہذا دین جہاں تک ہے اس کو وہیں تک رکھیں, اس کے اندر خود سے شامل کرنا, جی ایسا کرتے ہیں اس رات میں جاگ کے عبادت کرتے ہیں. دیکھیں مسئلہ یہ کہ شادیوں میں ہمارے نافرمانی ہے, گھروں میں ہمارے نافرمانی ہے, اور خوشی ہے غمی ہے, کسی بھی چیز میں اللہ کی فرمانبرداری کا خیال نہیں, لیکن
لیکن جب اس نوعیت کے ایونٹس آتے ہیں تو وہاں پر ہماری مسلمانی بیدار ہوتی ہے اور ہمیں خیال آتا ہے جی اگر کسی نے 22 رجب کو کنڈے نہ بنائے تو مسلمانی نہیں ہے، اگر کسی نے شب معراج کے اندر عبادت نہ کی تو کامیاب ہی نہیں. ہماری یہ جو چھوٹی چھوٹی جنتریاں ملتی ہیں، کیلنڈر ملتے ہیں، جیسے آپ کی ہماری یہ گھڑی ہے اس کے اندر بھی عام طور پہ وہ سلائڈ ہوتی ہے لیلۃ المعراج، تو یہ جو بھی اس کو فیڈ کرے گا ہو جائے گا، جو بھی فیڈ کرے گا اس میں لیلۃ تو آج عید مبارک لکھ دو تو آج عید مبارک کی فیڈنگ نظر آ جائے گی اس کا، تو کیا آج عید ہو جائے گی. تو یہ چونکہ ہمارے ایسے لوگ جن کو چونکہ پتا نہیں ہوتا اپنے سینس کے اعتبار سے وہ فیصلے کر دیتے ہیں، لہذا 27 رجب کوئی شب معراج نہیں ہے، 27 رجب کوئی شب معراج نہیں ہے، نہ ہی اس کے اندر کوئی مخصوص عبادت ہے. اور اس پر ظلم یہ کہ ہمارے قصے کہانیاں بنانے والے لوگ اتنے تیز ہوتے ہیں اور ہم ان کے قصے کہانیوں پر تو اعتبار کرتے ہیں لیکن حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور دیگر احکامات اس کے اوپر ہم کوئی اعتبار نہیں کرتے. وہ قصے کہانیاں بنا دیتے ہیں کہ حضرت فاطمہ نے اس رات کے اندر جناب اتنے نفل بنائے تھے، اگر اتنے اتنے پڑھ لو تو ساری قضا نمازیں ختم، یعنی پورا سال نماز نہ پڑھو اور 27 رجب کو 4 رکعت نماز پڑھ لو ساری نمازیں معاف ہو جائیں گی. یہ دین ہے ہمارا. یہ تو ہم اپنے دین کو ہندوؤں کے ساتھ کمپیریزن کر رہے ہیں، کیا ان کے عیسائیوں کے ساتھ کمپیریزن کر رہے ہیں؟ سارا ہفتہ گناہ کرو، سنڈے کو آ کے گاڈ کو پیسے دے دینا، فادر کو پیسے دے دینا، گاڈ معاف کر دے گا. سنڈے کو آ کے یہ کر دو، اللہ معاف کر دے گا پورا سال. اور ہم بھی وہی کر رہے ہیں کہ پورا سال حرام کھاؤ اور آخر میں جا کے حج کر لینا، لگژری پیکج کے اندر حج کر لینا، سارے کے سارے معاف ہو جائیں گے. یہ دوستو یہ دین نہیں ہے، یہ تو دین کے ساتھ کھلواڑ ہے کہ 22 رجب کو کنڈے بناؤ. کوئی مسلمان ہے یا نہیں ہے؟ 22 رجب کو کنڈے لازمی بنانے، چھوٹی چھوٹی ٹھیکریاں ہوتی ہیں اس کے اندر کھیر بنا کے وہ تقسیم کرنا. شریعت میں صرف ایک دعوت ہے، صرف ایک دعوت ہے، وہ ہے ولیمہ، بس. اس کے علاوہ کہیں اور کھانا پینا نہیں ہے، کہیں اور کھانا پینا نہیں. اور وہ بھی ولو بشاتن، چاہے تم ایک چھوٹی سی بکری سے دعوت کر دو، ولیمے کی دعوت اتنی چھوٹی سی مختصر سی رکھی ہے. باقی تمہارے گھر مہمان آتے ہیں اس کو پانی پلا دو، یہ بھی تمہاری طرف سے دعوت ہے، اس کو کھجور کھلا دو، یہ بھی تمہاری طرف سے دعوت ہے. اب ہمارا دین محض تکلفات بنتا جا رہا ہے، جیسے ہندوؤں نے اپنے دین کو تکلف بنا دیا. نماز کی پابندی نہیں، روزے کی پابندی نہیں، لیکن کنڈے لازمی بنانے ہیں. نماز کی پابندی نہیں، روزے کی پابندی نہیں ہے، جماعت کی نمازیں چھوڑنی ہیں، لیکن 12 ربیع الاول ہم نے ضرور منانا ہے. اور جناب یہ لیلۃ المعراج پہ گھر پہ جھنڈیاں لگانی ہیں اور یہ دیکھو ہمارا دین یہ نہیں ہے. دین کیا ہے آپ سمجھیے، دین ہے فرض، واجب، سنت موقعہ اور حرام سے بچنا، ممنوعات شریعت سے بچنا اور اللہ کے کیے کہے ہوئے احکامات پہ عمل کرنا، صرف یہ دین ہے. ہمارا دین بالکل کلیئر ہے، کوئی ایسا نہیں ہے کہ کوئی آپ سے زبردستی کسی چیز کو دین میں شامل کر دے گا، نہیں. ہمارا دین اتنا مضبوط ہے کہ آج تک کوئی اس میں ایک شکن نہیں ڈال سکا. بڑے بڑے فتنے آئے، امام احمد بن حنبل کھڑے ہو کے ڈٹ گئے اور اس بوڑھے کو لوگوں نے کوڑوں سے ایسا مارا کہ جسم میں زہر پھیل گیا، نہیں دین سے نہیں ہٹے. امام ابو حنیفہ کا جنازہ جیل سے نکالا، بادشاہ نے مملکت خلاف ہو گئے، امام شافعی رحمت اللہ علیہ کو بدنام کیا، امام مالک رحمت اللہ علیہ جس نے ساری زندگی مسجد نبوی کے اندر قبر اطہر صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو ممبر ہے، جو پلر ہے، اس پلر سے ٹیک لگا کے گزاری اور کہا قال صاحب هذه القبر، اس قبر والے نے یہ فرمایا، ساری زندگی یہ بات کہتے ہوئے گزار گئے. لیکن جب حکمرانوں نے دین بدلی کرنے کی کوشش کی تو امام مالک ڈٹ کے کھڑے ہو گئے، اور ڈٹ کے کھڑے ہوئے امام مالک کے چہرے کو سیاہ کر کے پورے مدینہ کی گلیوں میں گدے پہ بٹھا کے گھمایا گیا، لیکن اس دین پہ کوئی آنچ نہیں آنے دی، ایک آنچ، ایک شکن اس دین پہ آنے دی. قتیبہ بن بکار رحمت اللہ علیہ کی مجلس میں احمد بن طولون آیا کرتا تھا، ہر سال ان کو 1000 دینار دیا کرتا تھا. اس زمانے میں ایک سال بہترین آپ نے گزارنا ہے تو 300 دینار کافی ہوتے تھے. روزانہ آپ نیا جوڑا پہنو، روزانہ آپ لگژری زندگی گزارو، 300 دینار کافی ہوتے تھے، سونے کے دینار. اور وہ قتیبہ بن بکار کو 1000 اشرفی 1000 دینار دیا کرتا تھا. 18 برس کے بعد کہنے لگا یہ ایک فتویٰ ہے، اس پہ آپ دستخط کیجئے. کہا میں نہیں کروں گا، یہ تو حرام ہے، میں اس پہ دستخط کر ہی نہیں سکتا. کہنے لگے کھاتی ہماری ہو،
ہمارا کھاتے ہو اور ہمارے ہی خلاف فتویٰ دیتے ہو. کہا کہ کیا مطلب؟ کہا ہر سال جو 1000 دینار دیتا ہوں. کہ اتنی سی قیمت لگائی ہے میرے ایمان کی. اندر گئے, اندر جا کے 18 کی 18 تھیلیاں جس کی مہر بھی نہیں کھلی تھی اٹھا کے پھینکی. کہا تم نے ہمارے دین اور اسلام کی اتنی سی قیمت لگائی ہے. دوستو چاہے کچھ ہو جائے, لوگ چاہے بدنام کریں, لوگ چاہے کچھ کہیں, اپنے دین پر علماء نے کبھی آنچ نہیں آنے دی. ہمارے دین پر علماء نے کبھی ایک شکن نہیں آنے دی. آپ دیکھیں کہ علماء کی جانوں کو کتنے خطرے ہوتے ہیں, لیکن ساری زندگی چٹائی پہ گزار دیتے ہیں. امام بخاری رحمت اللہ علیہ 3 دن ہو گئے درس میں نہیں آ رہے. پوچھا کہ جاؤ پوچھو کیا معاملہ ہے, نماز میں نہیں آ رہے, مسجد میں نہیں آ رہے. دروازہ بجا کے پوچھا حضرت کیا معاملہ ہے؟ کہ میرے پاس اتنا کپڑا نہیں ہے کہ میں اس کو آ کے پہن کے باہر نکل سکوں, یہ حال ہے. اس طریقے سے لوگوں نے اپنے دین کی حفاظت کی ہے. تو دوستو یہ کیا ہے, چھوٹی سی چیز آئی, رسم و رواج آئی اور ہم نے اپنے خاندان میں, اپنی برادری میں, اپنے گھر بار میں اس کو شامل کر لیا. دوستو ان چیزوں سے بچے, دین اس چیز کا نام نہیں ہے. ہمارے علماء نے فرض واجب سنت موقع میں کبھی اوپر نیچے نہیں ہونے دیا. ایسے ہی 22 رجب کو کونڈے بنتے ہیں جو کہ شریعت میں کہیں نہیں ہے, کہیں نہیں. نہ ان کو لینا جائز ہے نہ اس کو کھانا جائز ہے. ہاں کوئی ایسا بندہ ہے, کوئی بڑا باس ہے وہ بھیج رہا ہے تو اس صورت میں ٹھیک ہے آپ اس کو لے لیں, لیکن کسی ڈیزرونگ پرسن, کوئی ایسا بندہ ہو جو کہ بہت زیادہ مستحق ہے, کسی فقیر کو ایسے پکڑا دیا تو ٹھیک ہے, ورنہ اپنے لیے نہ بنانا جائز ہے, نہ کھانا جائز ہے, اور نہ اپنے بچوں کو کھلانا جائز ہے, نہ ہی نابالغ بچوں کو کھلانا درست ہے. اور ایسے ہی 27 رجب آئے گی 3-4 دنوں کے بعد. تو 27 رجب کے اندر کوئی مخصوص عبادت نہیں ہے, اور اس رات کو مخصوص کر کے کوئی عبادت کی جائے ایسا کچھ نہیں ہے, اور نہ ہی 27 رجب کے دن کا روزہ کہیں بھی منقول ہے. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو, اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.